السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں حکیم محمد رضوان آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو، میں آپ کے لیے طرح طرح کے نسخے جات مجربات لے کے آتا رہتا ہوں، اور آج بھی ایک کامیاب زبردست فارمولے کے ساتھ میں حاضر ہوا ہوں۔ انشاءاللہ آپ جب اسے استعمال کریں گے تو آپ خود مجھے اپنی دعاؤں سے نوازیں گے۔ یہ نسخہ میرے ان بھائیوں کے لیے، بہنوں کے لیے ہے ان کے چہروں پہ نشان پڑ جاتے ہیں، داغ دھبے جھائیے ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، ان کے لیے ہے۔ تو آپ کو کرنا کیا ہے، چہرے کے نشان ختم کرنے کے لیے آپ ایک لیمو لے لیں اور اس کا رس نکال لیں، اور ایک چمچ شہد دونوں کو آپس میں ملا لیں اور آپ اپنے چہرے پہ لگائیں، ٹھیک ہے، 10 منٹ تک لگا لیں گے۔ اس کے بعد آپ یا تو کپڑے سے صاف کر لیں ورنہ دھو بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ ایسا کرنے سے آپ کے چہرے کے داغ دھبے جھائیاں ختم ہو جائیں گے۔ دوستو، آسان ٹوٹکا ہے، آسان علاج ہے، آپ اسے استعمال کریں گے، مجھے اپنی دعاؤں سے نوازیں گے۔ اور آپ کسی بھی بیماری کے بارے میں مجھ سے مشورہ لینا چاہتے ہیں، اسکرین پہ میرے نمبر دیکھ رہے ہیں، یا پھر کسی دوائی کے بارے میں آپ سوال کرنا چاہتے ہیں، پھر دوائی منگوانا چاہتے ہیں، ہمارے یہاں ہر بیماری کا علاج، خاص کر کے گپت روگ کا علاج دیسی جڑی بوٹیوں سے کیا جاتا ہے، تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کی پوری ہیلپ کی جائے گی۔ چلیے، ہوگی اگلی ویڈیو ملاقات، تب تک کے لیے دے اجازت۔